अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और दिल जमी और मेहनत से पढ़ाई कर रहे होंगे। डियर स्टूडेंट, लास्ट लेक्चर में हमने इंग्लिश के लेसन नंबर 2 द स्ट्रेंज कैटल के वर्ड्स मीनिंग और हाफ ट्रांसलेशन की थी। तो इंशाल्लाह हम आज जो है उसका आगे नेक्स्ट वर्ड्स मीनिंग और ट्रांसलेशन करेंगे। तो इसलिए बेटा हम इंशाल्लाह इसको स्टार्ट करते हैं, ठीक है जी बेटा। तो आगे नेक्स्ट वर्ड्स मीनिंग है थॉट, सोचा, वेल्थी दौलतमंद, कपल जोड़ा, यानी कि दो आदमी या दो औरतें, उनको यानी कि कपल को क्या कहते हैं, जोड़ा कहते हैं। अफ्यू चंद, कॉइन सिक्के, स्टोर जमा किए थे यानी कि इकट्ठे किए हुए थे उन्होंने अपने पास। क्लॉथ कपड़ा, क्विकली जल्दी से, वॉच गौर से देखा, अगेन दोबारा, इन अ शॉर्ट थोड़ी ही देर में, फील्ड भर दिया, शाउटेड चिल्लाए, शोर मचाया, बिल्ड तामीर करना, फाइन अच्छा, गार्डन बाग, लिफ्टेड अप ऊपर उठाया, कैरिड उठा कर गया, अराउंड इर्द गिर्द, एक्साइटमेंट पुरजोशी यानी कि बहुत ज़्यादा खुशी, एक्सीडेंटली इत्तेफाक से हादसाती तौर पर, ड्रॉप गिरा दिया, एग्जैक्टली बिल्कुल, अलाइक एक जैसी, क्लाइम्ड आउट बाहर निकली, टुगेदर इकट्ठी, आइडिया ख्याल, कॉट पकड़ा, थ्रू क्राइड चिल्लाया, क्लेवर होशियार, यूज इस्तेमाल करना, हाफ आधा, प्रॉब्लम मसला, सॉल्व्ड हल हो गया, थिंक सोचना, अबाउट के मुतल्लिक, वैल्यू कीमत, केयरलेस लापरवाह, इजी आसान, अशेम्ड शर्मिंदा, ग्रीड लालच, अनटिल हत्ता के यहाँ तक, नेक्स्ट अगले, वाइजली अक्लमंदी से, बैक वापस, लेफ्ट छोड़ दिया, हार्ड वर्किंग मेहनती। ठीक है बेटा, तो ये तो हमारे पास नेक्स्ट हाफ वर्ड्स मीनिंग थे। तो ट्रांसलेशन शुरू करते हैं जी बेटा। तो पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि उन्होंने कौन कौन सी चीज़ डबल की, कुल्हाड़ा भी डबल हो गया, फिर कब पगड़ी उसकी गिरी वो भी डबल हो गई, दो हो गई, और खाना भी उन्होंने जो है ना कम था तो उसमें डाला तो ज़्यादा हो गया। तो आगे देखते हैं क्या क्या चीज़ें उनके साथ पेश आती हैं। वो कहते हैं कि विद दिस इसके साथ, दे थॉट उन्होंने सोचा, दैट के द कैटल केतली कुड मेक बना सकती थी, देम उन्हें वेल्दी दौलतमंद। इसके साथ ही उन्होंने सोचा कि केतली उन्हें दौलतमंद बना सकती थी। द कपल जोड़ा हैड रखता था, अ फ्यू कॉइन चंद सिक्के, स्टोर जमा किए हुए, इन अ क्लॉथ बैग कपड़े के बस्ते में, कपड़े के बैग में। जोड़े के पास कपड़े के एक बॉक्स में, बस्ते में कुछ सिक्के जमा किए हुए थे। दी उन्होंने क्विकली जल्दी से, पुट द कॉइन्स सिक्के रखे, इनटू द कैटल केतली में, एंड वॉच्ड और गौर से देखा, एज जैसे ही, द नंबर ऑफ कॉइन्स सिक्कों की तादाद, डबल दुगनी होगी। उन्होंने जल्दी से सिक्के केतली में रखे और देखा कि सिक्कों की तादाद दुगनी होगी। अगेन एंड अगेन दोबारा और दोबारा, दे पुट सम मोर कॉइन उन्होंने चंद और सिक्के रखे, इनटू द कैटल केतली में, इन अ शॉर्ट थोड़ी ही देर में, इन अ शॉर्ट टाइम थोड़ी ही देर में, एवरी बॉक्स हर बैग हर संदूक, बैग बस्ता, बाउल बाउल एंड बास्केट और टोकरी, वाज फील्ड विद कॉइन्स सिक्कों के साथ भर गई थी। वी आर रिच हम अमीर हैं, शाउटेड द वुड कटर लकड़हारा चिल्लाया, खुश हुआ। नाउ वी कैन बिल्ड अब हम तामीर कर सकते हैं, अ बिग हाउस एक बड़ा घर, एंड अ फाइन गार्डन और एक अच्छा सा बाग, फॉर ओवर सेल्फ अपने लिए। अब हम अपने लिए एक बड़ा बाग और एक अच्छा सा घर बना सकते हैं, तामीर कर सकते हैं।
ویل نیور ہیو ٹو ورک، ہمیں کام نہیں کرنا پڑے گا، اگین دوبارہ، ہمیں دوبارہ کام نہیں کرنا پڑے گا. ہی لفٹڈ اپ، اس نے اٹھایا، ہز وائف اپنی بیوی کو، اینڈ کیریڈ اور اٹھا کر گیا، ہر اسے، اراؤنڈ اینڈ اراؤنڈ، ارد گرد، ٹھیک ہے، اس نے اپنی بیوی کو اوپر اٹھایا اور ارد گرد اٹھا کر ادھر ادھر جانے لگا. بٹ لیکن ان ہز ایکسائٹمنٹ، اس کی پرجوشی کے عالم میں، ہی ایکسیڈنٹلی، اس کے اتفاق سے، ڈراپڈ، گرا دیا، ہز وائف اپنی بیوی کو، انٹو دا کیٹل، کیتلی میں، اتفاق سے اس نے اپنی بیوی کو کیتلی میں گرا دیا. اوہ نو، او نہیں، سیڈ دا وڈ کٹر، لکڑہارے نے کہا، ایز ٹو وومین، جیسے ہی دو عورتیں، ہو لکڈ، اس نے دیکھی، اسے دکھائی دیں، ایگزیکٹلی، بالکل، لائک ایک جیسی، کلائمڈ آؤٹ آف دا کیٹل، کیتلی سے باہر نکلیں. ہاؤ کین آئی ہیو، کیسے میں، ٹو وائفز، دو بیویاں، ایٹ دا سیم ٹائم، ایک وقت میں ہو سکتی ہیں، میری کیسے ایک وقت میں دو بیویاں ہو سکتی ہیں. یو کانٹ، تم نہیں ہو سکتی، تم نہیں رکھ سکتے، سیڈ دا ٹو وائفز، دونوں بیویوں نے کہا. دا وومین پٹ دیئر ہیڈز، انہوں نے اپنے سر جو رکھے ٹوگیدر، ایک دوسرے کے ساتھ جوڑے، اینڈ کیم اپ ود این آئیڈیا، اور ایک خیال سوچا. ایچ کاٹ، انہوں نے ہر ایک نے پکڑا، ون آف دا وڈ کٹرز آرم، لکڑہارے کے ایک ایک بازو کو، اینڈ تھریو ہم انٹو دا کیٹل، اور کیتلی میں پھینک دیا. ٹو وڈ کٹر، دو لکڑہارے، کلائمڈ آؤٹ آف دا کیٹل، کیتلی میں سے باہر نکلے. دے لکڈ ایٹ ون اینڈ ادر، انہوں نے ایک دوسرے کو دیکھا. دین پھر دے لکڈ ایٹ دا ٹو وائفز، اور پھر انہوں نے اپنے دو بیویوں کو دیکھا. او نو، او نہیں، ناؤ دیر آر فور آف اس، ہم میں سے اب یہاں چار ہیں، ان ون ہاؤس، ایک گھر میں. دے کرائڈ، وہ چلائے، روئے. دا کلیور وائفز، ہوشیار بیویاں، ہیڈ دا آنسر، ان کے پاس جواب تھا، ہوشیار بیویوں کے پاس جواب تھا. ایچ کپل، ہر جوڑے نے، ہر جوڑا وڈ یوز، استعمال کرے گا، ہاف آف دا نیو منی، نئی آنے والی رقم کو، ٹو پے، ادا کرنے کے لیے، فار اے ہاؤس، گھر کی قیمت، اینڈ گارڈن، اور باغ، فار دیئر اون، اپنے لیے. دا پرابلم واز سولوڈ، مسئلہ حل ہو گیا تھا. بٹ اٹ میڈ دا فرسٹ وڈ کٹر، لیکن اس سے جو پہلے لکڑہارے اینڈ ہز وائف، اور اس کی بیوی کو، تھنک، سوچنے پر مجبور کر دیا، اگین، دوبارہ، اباؤٹ، کے متعلق، دا ویلیو آف دا اسٹرینج کیٹل، عجیب و غریب کیتلی کی قیمت کے بارے میں. مسئلہ حل ہو گیا تھا، لیکن اس نے پہلے لکڑہارے اور اس کی بیوی کو عجیب و غریب کی کیتلی کی قیمت کے بارے میں سوچنے پر مجبور کر دیا. دے تھاٹ، انہوں نے سوچا، دیٹ کہ دیئر نیو فائنڈ منی، انہیں نئی ملنے والی رقم، ہیڈ میڈ دیم کیئرلیس، انہیں لاپرواہ بنا دیا تھا. دے سیڈ، انہوں نے کہا، اف اٹ از سو ایزی، اگر یہ آسان ہوتا، ٹو ارن منی، رقم کمانا، دے ول نیور اگین نو، تو وہ کبھی نہ جانتے، دا پرائڈ آف ہارڈ ڈیز آف ورک، کے سخت دنوں کی، محنت کے دنوں کی، فخر کو، محنت کے دنوں کے کام کو. دا وڈ کٹر، کڑہارا، اینڈ ہز وائف، اور اس کی بیوی، ور اشیمڈ، وہ شرمندہ ہو گئے، دیٹ کہ گریڈ، لالچ نے، ہیڈ میڈ دیم، انہیں بنا دیا تھا، ڈبل، دگنا، اینڈ ٹریبل، اور تگنا، دیر کوئن، ان کے سکوں کو، انٹل، یہاں تک کہ دے ہیڈ مور منی، ان کے پاس زیادہ رقم تھی، دین دے نیڈڈ، پھر انہیں جو ضرورت تھی، ان کے پاس ضرورت سے زیادہ رقم تھی. دا نیکسٹ ڈے، اگلے دن، دا وڈ کٹر، لکڑہارے نے، وائزلی، عقل مند، ٹک دا کیٹل، کیتلی لی، بیک اٹ ٹو اٹس پلیس ان دا فوریسٹ، اسے جنگل میں واپس رکھایا، اینڈ لیفٹ، اس چھوڑ دیا، اٹ دیئر، وہاں، اینڈ ریٹرن، اور واپس لوٹ آیا، ٹو ہز ہارڈ ورکنگ وائف، اپنی محنتی بیوی کے پاس. تو ڈیسٹرو نے دیکھیں کہ لالچ نے کیسے بنا دیا تھا. تو ہمیں بھی جو ہے ہر کام میں جو ہے کفایت شیاری کرنی چاہیے، لالچ نہیں کرنا چاہیے، جو چیز جتنی ضرورت ہو ہمیں وہی استعمال کرنی چاہیے، تاکہ ہم بھی کسی قسم کا کوئی لالچ نہ کریں، اور ہم پہ بھی کوئی مصیبت نہ ٹوٹے. تو یہ تھی بیٹا ٹرانسلیشن اور ورڈز میننگ. تو انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم جو ہے اس کی ایکسرسائز سٹارٹ کریں گے. تو بیٹا اس وقت تک اجازت، اللہ حافظ.